बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, पंजाब असम्बली के इंतखाबात 30 अप्रैल को होंगे। सदर आरिफ अलवी ने सूबाई असम्बली के इंतखाबात की तारीख का ऐलान कर दिया। इलेक्शन कमीशन ने 30 अप्रैल से 7 मई के दौरान तारीख तजवीज़ की थी। इलेक्शन कमीशन के एलामिये के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में सदर को खत लिखा गया। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को भी खत लिख दिया है। आपको आगाह करें, पंजाब असम्बली के इंतखाबात 30 अप्रैल को होंगे। सदर आरिफ अलवी ने सूबाई असम्बली के इंतखाबात की तारीख का ऐलान कर दिया है। इलेक्शन कमीशन ने 30 अप्रैल से 7 मई के दौरान तारीख तजवीज़ की थी। इलेक्शन कमीशन के एलामिये के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में सदर को खत लिखा। इलेक्शन कमीशन ने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को भी खत भिजवा दिया है। पंजाब में इलेक्शन की तारीख आ गई। सदर आरिफ अलवी ने 30 अप्रैल को पंजाब असम्बली के इंतखाबात कराने का ऐलान कर दिया। सदर ने तारीख का ऐलान इलेक्शन कमीशन की तजवीज करदा तारीखों पर गौर करने के बाद किया। इससे पहले इलेक्शन कमीशन ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जेर सदारत इजलास में पंजाब असम्बली के इंतखाबात के लिए 30 अप्रैल से 7 मई तक की तारीखें तजवीज की थी। एलामी के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात तरजीहन इतवार के रोज कराने की तजवीज दी और सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में सदर को खत लिखा था। इलेक्शन कमीशन ने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को भी खत लिख दिया। इजलास में इलेक्शन कमीशन के मेंबरान और सेक्रेटरी ने शिरकत की। अब आपको बताएं, लाहौर हाई कोर्ट का बड़ा फैसला। जेल भरो तहरीक में गिरफ्तारियां देने वाले रहनुमाओं कारकुनों की नजरबंदियों का हुक्म मुअत्तल। अदालत ने पीटीआई रहनुमाओं की रिहाई का हुक्म दे दिया। जस्टिस तारिक सलीम शेख ने फवाद चौधरी, असद उमर की दरख्वास्तों पर समाअत की। अदालत का एडिशनल चीफ सेक्रेटरी डीसी समेत दीगर फरीकैन को नोटिस। जवाब तलब। हाईकोर्ट मुल्तान बेंच का भी गिरफ्तार कारकुनों की रिहाई का हुक्म। मुल्तान साहिवाल से गिरफ्तार 15 कारकुन रिहा कर दिए गए हैं। लाहौर हाईकोर्ट का बड़ा फैसला सामने आ चुका है। जेल भरो तहरीक में गिरफ्तारियां देने वाले रहनुमाओं कारकुनों की नजरबंदियों का हुक्म मुअत्तल कर दिया गया। अदालत ने पीटीआई रहनुमाओं की रिहाई का हुक्म दे दिया। जस्टिस तारिक सलीम शेख ने फवाद चौधरी, असद उमर की दरख्वास्तों पर समाअत की। अदालत का एडिशनल चीफ सेक्रेटरी डीसी समेत दीगर फरीकैन को नोटिस और जवाब तलब। हाईकोर्ट मुल्तान बेंच का भी गिरफ्तार कारकुनों की रिहाई का हुक्म। इंतजामिया की नाअहली। जामपुर में आटा बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। शहरी 10 किलो के थैले के लिए धक्के खाने पर मजबूर। सेल पॉइंट्स पर खवातीन और बुजुर्गों की तजलील। अमला मनपसंद अफराद को नवाजने लगा। आपको बता रहे, इंतजामिया की नाअहली। जामपुर में आटा बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। शहरी 10 किलो के थैले के लिए धक्के खाने पर मजबूर हो गए। सेल पॉइंट्स पर खवातीन और बुजुर्गों की तजलील। अमला मनपसंद अफराद को नवाजने लगा। इंतजामिया की नाअहली के बायस जामपुर में आटे का बहरान शिद्दत अख्तियार कर गया। डिसिप्लिन न होने के बायस खवातीन और बुजुर्गों की तजलील होने लगी। बुजुर्गों का कहना था कि वो शुगर के मरीज हैं, सुबह से कतारों में धक्के खा रहे हैं, जबकि अमला मनपसंद अफराद को नवाज रहा है। मरीज आदमी हूँ शुगर से साकु दाह की तले ढट्टू उनके बाद पिछो पिछो लाइन लगूं उनके बाद धिक्के दे पिछू तो वैल की उनके बाद ए टाइम आ गए जन तो लाइन खड़ू जेरे गुस्से रंदे उन्हें कने घिंदे कने सनाख्त कार्ड घिन्नण वाले सनाख्त कार्ड लाइन वाले कने तो घिन्नन ब्या कुछ है कहनी कोई एहसास कहनी। हुकूमत को चाहिए कि महल्ले महल्ले घर घर अट्टा दे मैंने तकलीफ न जो कारोबार और धिक्के दौड़े और तकलीफ थी बड़ी जोर दी मेहरबानी करें। शहरियों का मजीद कहना था कि वो 10 किलो आटे के लिए लाइनों में ख्वार हो रहे हैं। इंतजामिया डिसिप्लिन कायम करे। सवेर जा खड़े 18 चक्कर मोटरसाइकिल जो लेंदू 18 चक्कर इतना लेंदू मोटरसाइकिल एक कट्टे की थैली दे साथ ठीक चाह की जो 6 की जो सारा काम ठीक है। धिक्के नाल ने देख लेना सब बुजुर्ग बंदे हूँ साकू मद्दे नाल कर देख लेना सवेर जैसा खड़े होते हैं। लाइनों वालों को इग्नोर किया हुआ है और जो दरमियान में आते हैं उनको बार बार लगातार दिया जा रहा है और हमको यहाँ पर टाइम ज़ाया करवाया और जुमे का वक्त है, नमाज से भी हम यहाँ पर रह गए हैं। शहरियों का कहना था कि पहले की तरह गली मोहल्लों में सेल पॉइंट्स बहाल किए जाएं। शहरियों ने महकमा फूड और इंतजामिया से सिक्योरिटी और डिसिप्लिन बेहतर बनाने का मुतालबा कर दिया। आटे के हसूल ने लोगों को परेशान करके रख दिया है। जहाँ पर खवातीन की तजलील हो रही है वहाँ पर बूढ़े और दीगर आदमी भी परेशान हैं। इन लोगों का मुतालबा खुदारा मेहरबानी करके हुकूमत पुराने तरीके से पॉइंट्स को बहाल करे ताकि इन लोगों को बर वक्त आटा भी मिल सके और इनकी जो तजलील का सिलसिला है वो भी बंद हो सके। साथी कैमरामैन के साथ जावेद इकबाल, रोही, जामपुर। बेलगाम महंगाई के कारोबार से हर तबका बेजार। मुल्तान में महंगी एलपीजी और सुई गैस की कीमतें बढ़ने से तंदूर मालकान परेशान। बढ़ती महंगाई के बायस नान और रोटी महंगे दामों फरोख्त करने पर मजबूर हो गए हैं। बेलगाम महंगाई के कारोबार से हर तबका बेजार है। मुल्तान में महंगी एलपीजी और सुई गैस की कीमतें बढ़ने से तंदूर मालकान परेशान। बढ़ती महंगाई के बायस नान और रोटी महंगे दामों फरोख्त करने पर मजबूर हैं।
بڑھتی مہنگائی سے ہر طبقہ پریشانی سے دو چار ہے۔ ایل پی جی اور سوئی گیس کی قیمتیں بڑھیں تو تندور مالکان نے بھی سر پکڑ لیے۔ ان کا کہنا تھا کہ ایل پی جی 320 روپے فی کلو فروخت ہو رہی ہے، جبکہ سوئی گیس سلنڈر کے اخراجات بھی پہنچ سے باہر ہو گئے، اس لیے نان اور روٹی مہنگے داموں بیچنے پر مجبور ہیں۔ آج سے 6 مہینے پہلے جو ہمیں گیس مل رہی تھی وہ 150 یا 200 روپے کلو تھی، اب سیدھا وہ 320 پہ پہنچ چکی ہے۔ لکڑی بھی مہنگی ہے، اس میں اور بھی جو ضرورت کی چیزیں ہماری وہ ساری چیزیں مہنگی ہو چکی ہیں۔ شاپر ہے، اخبار ہے، اس میں گھی بہت مہنگا ہو چکا ہے، اس میں آٹا ہے، میدا ہے، سب چیزیں مہنگی ہو چکی ہیں۔ اس وجہ سے ہمیں مہنگا کرنا پڑ رہا ہے اور ہمیں سوئی گیس نہیں مل رہی، جس کی مین وجہ سوئی گیس کی ہے۔ دکانداروں کا کہنا تھا کہ 10 سے 12 روپے میں بکنے والا نان اور روٹی اب 20 سے 40 روپے تک فروخت ہو رہی ہے۔ بڑھتی مہنگائی کے باعث ان کا کاروبار شدید نقصان کی زد میں ہے۔ گیس نے جم مارا، سیدھا 300 280 پہ چلا گیا۔ نان ہم نے 20 روپے کا کیا، لیکن ہمیں پھر بھی بچت نہیں ہو رہی، کیونکہ اس میں میدا بہت مہنگا ہو گیا۔ میدا کا کٹو تھا 5500 روپے کا، وہ چلا گیا 7500 روپے پہ۔ گھی تھا تقریباً 400، اب ہو گیا 500 520 پہ چلا گیا۔ تندور مالکان نے حکومت سے سستی سوئی گیس کی فراہمی کو یقینی بنانے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرامین عامر شاہ کے ساتھ شکیل سلطان، ملتان۔ ڈالر کی اونچی اڑان سے مہنگائی کا آ گیا نیا طوفان۔ اشیاء خورنوش کی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئی۔ گھی اور کوکنگ آئل کی قیمتوں میں 50 روپے فی کلو تک کا اضافہ۔ دالیں اور چاول بھی 20 روپے فی کلو مہنگے ہو گئے۔ مہنگائی کے پے در پہ وار سے عوام کی چیخیں نکل گئیں۔ آپ کو بتاتے چلیں، ڈالر کی اونچی اڑان سے مہنگائی کا آ گیا نیا طوفان۔ اشیاء خورنوش کی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئی ہیں۔ گھی اور کوکنگ آئل کی قیمتوں میں 50 روپے فی کلو تک کا اضافہ۔ دالیں اور چاول بھی 20 روپے فی کلو مہنگے ہو گئے۔ مہنگائی کے پے در پہ وار سے عوام کی چیخیں نکل گئی ہیں۔ ڈالر کی اونچی اڑان نے عوام کو پریشان کر دیا۔ ایک ہی روز میں گھی اور کوکنگ آئل کی قیمتوں میں 30 سے 50 روپے فی کلو تک اضافہ ہو گیا۔ دالیں اور چاول بھی 20 روپے فی کلو مہنگے ہو گئے۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ اب غریب کے لیے گھر میں ہنڈیا بنانا بھی مشکل ہو گیا۔ غریب بندہ ویسے مر رہا ہے، کیا بندہ سودا لے، جس کی 400 500 روپے دیہڑی ہے وہ تو ویسے نہیں سامان لے سکتا ہے۔ اور میں پورے ہفتے کا لے کے جاتا تھا، اب ایک دن کا لے کے جاتا ہوں راشن، مہنگائی کی وجہ سے صرف۔ دکانداروں کا کہنا تھا کہ آئے روز بڑھتی قیمتوں سے کاروبار ٹھپ ہو گئے۔ مہنگائی کے مارے شہری ایک ایک پاؤ اشیاء خریدنے پر مجبور ہیں۔ جی ڈالر کی وجہ سے ہر جو فیکٹری والے ہیں وہ فوراً گھی کے ریٹ بڑھا دیتے ہیں۔ عوام بیچاری پریشان ہو جاتی ہے کہ فوراً ریٹ بڑھ جاتا ہے، لیکن ان کے پاس پرانے ریٹ کا پڑا ہوتا ہے، وہ پہلے واٹس ایپ پہ موبائل پہ دکھا دیتے ہیں جی یہ ریٹ آ گیا ہے۔ ہم بھی پریشان ہیں، عوام بھی بہت پریشان ہے۔ بے لگام مہنگائی سے جہاں دیگر مسائل جنم لے رہے ہیں، وہیں پرائیویٹ ملازمت پیشہ افراد کو بے روزگاری کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ محمد ردیف مغل، روہی خانیوال۔ بڑھتی ہوئی مہنگائی نے عوام کا خون نچوڑ لیا۔ ملتان میں مزدور کام کی تلاش میں سڑکوں پر رل گئے۔ کم اجرت اور زیادہ مہنگائی نے مزدور طبقے کی مشکلات میں اضافہ کر دیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلے، بڑھتی ہوئی مہنگائی نے عوام کا خون نچوڑ دیا۔ ملتان میں مزدور کام کی تلاش میں سڑکوں پر رل گئے ہیں۔ کم اجرت اور زیادہ مہنگائی نے مزدور طبقے کی مشکلات میں اضافہ کر دیا ہے۔ مہنگائی کے کاریوار، مزدور طبقے کا جینا ہوا دشوار۔ ملتان میں مزدور کام کی تلاش میں مارے سڑکوں پر پھرنے لگے۔ مزدوروں کا کہنا تھا کہ حکومت نے سب کچھ چھین لیا ہے، اب بچوں کو تعلیم دینا اور ان کا پیٹ بھرنا مشکل ہو گیا ہے۔ مزدور طبقے کا خیال نہیں ہے، نہ ان کو احساس ہے۔ اتنی مہنگائی ہو چکی ہے کہ آسمان سے جو ہے نا باتیں کر رہی ہے، بے روزگاری ہو چکی ہے مہنگائی کی وجہ سے۔ مزدوروں کا مزید کہنا تھا کہ پہلے تو کام ملتا نہیں، اگر مل بھی جائے اجرت کم ہے، 2 دن کا راشن بھی نہیں خرید سکتے۔ آٹا، گھی، دالیں سب کچھ پہنچ سے دور ہو گیا ہے۔ ارے غریب آدمی تو ویسے بھوکا مر رہا ہے جی، جڑا کام ہے نہیں ہے، چلو مہنگائی ہو کاروبار ہو پھر تو ہے نا۔ اب پورے ہفتے سے ہم خالی جا رہے ہیں، کوئی کام نہیں کیا، پورا ہفتہ ایسے جا رہے ہیں، سارا دن بیٹھ کے واپس چلے جاتے ہیں۔ لیکن مہنگائی ہو کاروبار تو مہنگائی بہت ہے۔ دہاڑی دار مزدوروں نے حکومت سے مہنگائی کم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ کیمرہ مین زین کے ساتھ ابراہیم خان، ملتان۔ ملتان انتظامیہ کے نااہلی، شہر میں متعدد واٹر فلٹریشن پلانٹس غیر فعال۔ اہل علاقہ صاف پانی کی بوند بوند کو ترس گئے۔ آلودہ پانی پینے سے متعدد شہری بیمار پڑنے لگے۔ شکیل سلطان کی رپورٹ میں دیکھیے۔ شہر اولیاء کے متعدد فلٹریشن پلانٹس عرصہ دراز سے غیر فعال ہیں۔
ضلع انتظامیہ کی عدم توجہی کے باعث اکثر فلٹریشن پلانٹس کی حالت ابتر ہے۔ نواں شہر کے ابدالی روڈ پر واقع پلانٹ کی دیکھ بھال کرنے والا بھی کوئی نہیں۔ شہری کہتے ہیں پانی تو آتا ہے مگر پائپ اور ٹوٹیاں ٹوٹنے کی وجہ سے ضائع ہو جاتا ہے۔ واٹر فلٹریشن پلانٹ کو کئی ماہ سے تالا لگا ہے۔ پانی میں بڑی دقت ہوتی ہے، کسی کے گھروں سے بھر لیتے ہیں یا کوئی کسی نے فلٹر کوئی گھر میں لگایا ہوا تو بڑی تنگی ہوتی ہے، اکثر اوقات پانی نہیں ملتا، گندا پانی پی کر ہی گزارا کر رہے ہیں، جو ہمارا زمین سے پانی آتا ہے وہی پی لیتے ہیں بس۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ وہ آلودہ پانی پینے پر مجبور ہیں، جس کی وجہ سے صحت کے کئی مسائل سامنے آ رہے ہیں۔ یہ بند رہتا ہے بھائی جان، یہ ہم تو دور دور سے پانی بھرنے جاتے ہیں، کہیں سے ملتا ہے کہیں سے نہیں ملتا، یہ گندا پانی گٹروں کو پی رہے ہیں ہم۔ پانی یہ فلٹر شروع میں ہفتہ کھلا ہوگا، اس کے بعد آج تک ہم نے نہیں دیکھا یہ فلٹر کھلا۔ شہریوں نے انتظامیہ سے خراب واٹر فلٹریشن پلانٹ فوری فعال کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ کیمرمین عامر شاہ کے ساتھ شکیل سلطان، ملتان۔ سیکریٹری جنگلات، جنگلی حیات اور ماہی پروری جنوبی پنجاب سرفراز خان مکسی کے زیر صدارت اجلاس رواں سال جاری اور نئے ترقیاتی منصوبوں کی مد میں فنڈز کے اجرا کا جائزہ لیا گیا۔ جنوبی پنجاب میں 30 منصوبوں پر اب تک 64% کام مکمل ہو سکتا ہے۔ دیکھتے ہیں وسیم شہزاد کی اس رپورٹ میں۔ سیکٹری جنگلات، جنگلی حیات اور ماہی پروری کی زیر صدارت اجلاس جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ میں منعقد ہوا۔ ایڈیشنل سیکریٹری فہد حیدر بزدار، ناظم اعلیٰ جنگلات جاوید گل، ڈائریکٹر جنگلی حیات ناظم جنگلات ملتان اور بہاولپور کے علاوہ دیگر افسران نے شرکت کی۔ روئی سی گفتگو میں سیکریٹری سرفراز خان مکسی کا کہنا تھا کہ رواں سال جاری 2483 ملین کے 30 منصوبوں پر اب تک 64% کام مکمل ہوا ہے۔ ہمارے پاس سالانہ ترقیاتی پروگرام کے تحت تقریباً 30 کے قریب سکیمز ہیں، جن میں سے کچھ آن گوئنگ ہیں، کچھ نئی سکیمز ہیں، تو ان کی اوور آل پروگریس جو ہے وہ 64% ہے، جو کہ میرے خیال میں سیٹسفیکٹری ہے، اور جو ہمارے پاس فنڈ موجود ہیں انشاءاللہ ہم ان کو سال کے آخر تک انشاءاللہ ان سب کو استعمال کر لیں گے۔ جنوبی پنجاب میں محکمہ وائلڈ لائف میں 2 اسکیمیں جاری اور 3 نئی اسکیموں کے لیے 164 ملین اور فشریز کے لیے 8 اسکیمیں جاری ہیں، جبکہ ایک نئی اسکیم 341 ملین پر مشتمل اسکیموں کے لیے 272 ملین جاری ہوئے اور 162 ملین روپے استعمال ہونے کے بعد پروگرس 61% رہی، جبکہ جنگلات کی جاری 8 اسکیموں پر 540 ملین جاری ہونے کے بعد 358 ملین روپے استعمال ہوئے اور 66% کام مکمل ہو سکا۔ ناظم اعلیٰ جنگلات جاوید گل کا کہنا تھا کہ فنڈز ریلیز ہونے کے بعد ترقیاتی اسکیموں میں مزید بہتری آ جائے گی۔ ہماری آج منتھلی پروگرس رپورٹ ڈسکس ہوئی ہے، جو ڈیولپمنٹل پروجیکٹس ہیں، جو ہمارے ساؤتھ سے ریلیٹڈ فارسٹ سیکٹر کے جو پروجیکٹس ہیں، ہماری اس کے اوور آل 83% جو ایلوکیشن ہوئی ہے اس کی یوٹیلائزیشن ہے۔ پروجیکٹ جو ہے نا بڑے سموتھلی چل رہے ہیں۔ فنڈنگ کا کچھ ایشو ہے، الیکشن کی وجہ سے فنڈنگ جو ہے نا وہ کنٹرولنگ ریلیز سے ریموو ہوئی ہے، پھر آن گوئنگ پروجیکٹ کی تو ایسا ہو رہی ہے، لیکن جو نئے پروجیکٹ سٹارٹ ہونے ہیں ان کے لیے ابھی ڈیسیژن نہیں ہوا۔ سیکریٹری جنگلات نے متعلقہ افسران کو ترقیاتی منصوبوں پر کوتاہی نہ برتنے اور اہداف کو بر وقت مکمل کرنے کی ہدایات کی ہیں۔ کیمرمین محمد عامر کے ساتھ وسیم شہزاد، ملتان۔ لہیا میں دیہی علاقوں میں صحت کی سہولیات کی فراہمی کے لیے محکمہ صحت متحرک۔ RHC چک 161 میں متعدد صحت کی سہولیات کا افتتاح کر دیا گیا۔ ہسپتال میں ڈینٹل ایکس رے یونٹ کا افتتاح کر دیا۔ CEO ہیلتھ ڈاکٹر سائمہ بتول نے فیتہ کاٹ کر منصوبوں کا افتتاح کیا۔ مزید بات کرتے ہیں زاہد سرفراز سے۔ جی زاہد بتائیے گا۔ صحت کی جانب سے دیہی علاقوں کے اندر بھی صحت کی سہولیات ہیں، ان میں مزید بہتری کے حوالے سے اقدامات جو ہیں وہ جاری ہیں۔ اگر بات کریں تو CEO ہیلتھ ڈاکٹر سائمہ بتول سمراج صاحبہ نے دیگر جو افسران ان کو ہمراہ چک نمبر 160 کے رورل ہیلتھ سینٹر کے اندر، چک نمبر 161 کے رورل ہیلتھ سینٹر کے اندر جہاں پر مختلف جہاں پر اسکیمیں ہم کے افتتاح کر دیں، جن میں اگر بات کی تو ڈینٹل یونٹ ہے، اس کے ساتھ ساتھ ایکس رے مشین ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر بات ہو جہاں پر جو دیگر لیب ٹیسٹ کے والے سے جہاں پر جو مشینیں فراہم کی گئی ہیں ان کا افتتاح کیا گیا ہے۔ ڈاکٹر سائمہ بتول سمراج صاحب سے بات کریں، میڈم صاحب کون کون سے افتتاح کیے گئے اور اس سے یقیناً دیہی علاقوں کے جو لوگ ہیں ان کو بہتر سہولت ملیں گی؟ ہاں جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارے جو یہ رورل ہیلتھ سینٹر RHC 161 میں آج ہمارے پاس جو یہ سیکٹری ہیلتھ صاحب کی انیشیٹو ہے کہ RHCs کو جو ہے پروموٹ کیا جائے یہاں پہ جتنی بھی ہیلتھ کیئر سروسز ہیں ان کے لیے۔ تو اس میں ہے جو ڈینٹل یونٹ ہے، ایکس رے پلانٹ ہے اور CBC انالائزر ہے لیبارٹری کی، سٹارٹ کیا جائے۔ پہلے بھی یہاں پہ موجود تھی، مزید ان کو ہم نے آج اس کے انوگریشن کی ہے، اور 161 میں یہ سروسز موجود ہونا یہاں کی کمیونٹی کے لیے ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ اور یہ میڈیا کے حوالے سے بھی اور میں اپنے سارے جو ٹیم ہے ان کے حوالے سے ان کو مبارکباد بھی دوں گی، اور میں یہ میسج بھی کمیونٹی میں دینا چاہوں گی کہ پوری علاقے میں یہ بہت بڑی ایک
यहाँ पे नेमत मौजूद है और एक फैसिलिटी मौजूद है जिससे लोग यहाँ का फ़ायदा उठाएं। और बिल्कुल सीओ साहब का बताना है कि यहाँ पर जो इकदाम हैं वो बेहतर से बेहतर किए जा रहे हैं। डॉक्टर साहब आप बताइए कि अस्पताल में सहूलत बेहतर होने से किस तरह फ़ायदा पहुँचे? जी बहुत शुक्रिया आपका। मैं सबसे पहले तो सीईओ साहबा का बहुत शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने हमें वीकली बेसिस पे बल्कि डेली बेसिस पे हमें गाइडलाइंस दी कि सबसे पहले हमने अपना एक्सरे यूनिट जो है वो फंक्शनल करना है, उसके बाद डेंटल यूनिट फंक्शनल है, उसके बाद फंक्शनैलिटी स्टेटस जो है वो डेली बेसिस पे हमसे पूछते थे लेबॉर्ट्री का। और इससे मैं ये समझता हूँ कि जो है ना ये एक देहात के अंदर एक बहुत बड़ी नेमत है हमारे लिए भी और लोगों के लिए भी। और मैं ये अपने मीडिया चैनल्स के थ्रू या बाकी तो दूसरे दोस्तों के थ्रू मैं ये कम्युनिटी में ये पैगाम पहुंचाना चाहता हूँ कि अब जो है ना वो शहर जाने की ज़रूरत नहीं है। अब इनकी अपनी दहलीज़ के ऊपर ही इनके सारे मसाइल जो हैं सेहत के हमारे सारे मसाइल सेहत के जो तमाम मसाइल हैं वो यहाँ पर हल किए जा रहे हैं और इस वजह से तमाम जो डॉक्टर्स हैं सीओ साहब हैं उनके लिए शहर ओलिया में मौसम बहार के अनोखे रंग। मुल्तान में बहार की आमद के साथ ही तबोबिया के सूखे दरख्तों पर गुलाबी फूल खिल गए। गुलाबी फूलों ने मंजर दिलकश बना दिया। ग्रीन बेल्ट्स पर खिले गुलाबी फूल शहरियों के तवज्जो का मरकज बन गए। इसी हवाले से देखते हैं अली रियाज की ये रिपोर्ट। मुल्तान में मौसम बहार ने अनोखे रंग बिखेर दिए। बहार की आमद के साथ ही तबूबिया के सूखे दरख्त पर गुलाबी फूल खिल गए। तबूबिया के दरख्तों पर मौसम बहार में पत्ते झड़ने के बाद ही फूल खिलते हैं। असिस्टेंट डायरेक्टर हॉर्टिकल्चर PHA ने बताया कि तबूबिया के दरख्त की खास बात यह है कि इस पर फूल तमाम पत्ते झड़ने के बाद निकलते हैं। ग्रीन बेल्ट में तबूबिया के दरख्त लगे हुए हैं। ये बेसिकली एक इम्पोर्टेड पौधा है और इसकी एक खासियत है कि ये पौधा जो है अपने तमाम पत्ते गिरा के उसके बाद पूरा फूलों से भर जाता है। शहरियों का कहना था कि तबूबिया के दरख्तों पर खूबसूरत खिले गुलाबी फूल देखकर मूड भी खुशगवार हो गया है। मुझे बहुत अच्छा लगा है। PHA बहुत अच्छा काम कर रहा है। ये गुलाबी रंग के फूल है, देखकर आंखों को राहत मिलती है और ये पत्ते ही नहीं है, सिर्फ यहाँ फूल ही फूल नजर आ रहे हैं। इससे मुल्तान की रौनक में और ज्यादा इजाफा हो रहा है। तबूबिया के दरख्तों पर फूल फरवरी के आखिरी हफ्ते से मार्च तक खिलते हैं, जबकि PHA की जानिब से मुख्तलिफ ग्रीन बेल्ट्स और पार्कों में तबूबिया के दरख्त लगाए गए हैं। तबूबिया के दरख्तों पर खिले फूलों ने एक तरफ जहां मंजर दिलकश बना दिया है तो दूसरी जानिब खुश्क दरख्तों पर गुलाबी रंग के फूल बहार का एक अलग मंजर ही पेश कर रहे हैं। कैमरामैन मोहम्मद रिजवान के साथ अली रियाज, मुल्तान। न्यूज़ शेड्यूल से फिलहाल इतना ही।